الحمد لله الحمد لله وكفى والسلام على سيد الرسل على سيد الرسل وخاتم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه بين أيديهم وبأيمانهم ويقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله الحمد لله رب العالمين معزز وقار بزرگوں اور عزیز نوجوان دوستو، میں نے آپ کے سامنے 28ویں پارے کی آخری سورت کا آخری رکوع تلاوت کیا ہے، جس کے اندر ایک مومن انسان کو اللہ کی طرف رجوع کرنے کا حکم دیا گیا اس لیے کہ مومن انسان ہر وقت ہر لمحہ اللہ کی طرف متوجہ ہو، کیونکہ سب سے بڑا دشمن انسان کا شیطان ہے، اور شیطان مومن انسان کے ساتھ ہر لمحہ اس محنت اور اس کوشش کے اندر ہے کہ اس کو کسی نہ کسی طریقے سے رب سے دور کر دیا جائے، اور اللہ نے مومن کو اس بات کی تعلیم دی ہے کہ اے میرے مومن بندے، تو نے اپنا سچا اور پکا تعلق ہر وقت رکھنا ہے تو اللہ کے ساتھ رکھنا ہے، اور مومن انسان کو اللہ کے ساتھ کئی طرح کا قرب نزدیکی حاصل ہے کہ انسان ذکر کرے اللہ کا تو تب بھی اللہ کے ساتھ انسان کا تعلق ہے، انسان نماز پڑھے تو انسان کا رب کے ساتھ تعلق ہے، رب کے نام کی کوئی چیز دے تو انسان کا رب کے ساتھ تعلق ہے، لیکن یہ سارے کے سارے تعلقات، یہ قرابتیں اپنی جگہ پر برحق اور صحیح ٹھیک ہیں، مگر اللہ نے ایک اور تعلق انسان کو بتلایا
اس کی طرف رہنمائی کی. کیا انسان تو نے اپنے رب کو کیسے منانا ہے, کیسے رب کے ساتھ تعلق قائم کرنا ہے, کیسے اپنے رب کے نزدیک اور رب کی قربت حاصل کرنی ہے, وہ ہے طریقہ انسان کے لیے توبہ کا. کیا انسان تو توبہ کر اپنے رب سے, یہ اتنا بڑا درجہ ہے اور ایک اتنا بڑا راستہ ہے رب کے ساتھ تعلق کا کہ رب انسان کے لیے اس راستے پر چلنے کے بعد کا انجام اسی آیت کے اندر بیان کرتا ہے. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. اللہ فرماتا ہے اے ایمان والو, ایمان والوں کے ساتھ رب کا بھی تعلق ہوتا ہے اور ایمان والوں کا بھی تعلق رب کے ساتھ ہوتا ہے, وگرنہ بات کافروں مشرکوں کی نہیں. اس لیے اللہ نے ایمان والوں کا ذکر کیا, ایمان والوں کو خطاب کیا. کیوں؟ انسان کو یہ بھی سمجھانا اللہ چاہتا ہے اے مومن انسان, تجھے رب نے اپنی طرف بلایا, اپنی طرف رجوع کرنے کا حکم دیا, اپنی طرف نزدیک ہونے کا حکم دیا, اس لیے کہ تو رب کو زیادہ محبوب ہے, تو رب کو زیادہ پیارا ہے, تو رب کے ہاں زیادہ عزیز ہے. ایمان والوں کو قیمت, ایمان والوں کی قدر, ایمان والوں کی عظمت اور شان رب کے ہاں ہے نا. دنیا کے اندر کسی کے سامنے ایمان والے کی قدر, قیمت, عزت, مقام, مرتبہ ہو یا نہ ہو, ایمان والو تمہیں ہر وقت اسی خوشی کے اندر رہنا چاہیے کہ تمہاری قیمت رب کے آئے نا. اس لیے کہ رب تعالیٰ نے اپنے پیغام بھیجے, اپنے احکام بھیجے, اپنے دعوت کے اعلان بھیجے, اپنے خط قرآن مجید کو بنا کر بھیجا, تو ایمان والوں کا ذکر جا بجا کیا. او ایمان والو, تمہیں وزیر اعظم پوچھے یا نہ پوچھے, تمہیں وقت کا گورنر بادشاہ پوچھے یا نہ پوچھے, اس کی طرف سے تمہارے لیے کوئی خط و کتابت پیغام آئے یا نہ آئے, لیکن یہ تو سوچا کرو نا, یہ تو سمجھا کرو نا, تنہائیوں میں بیٹھ کر اور غفلت کی نیند کو اتار کر کبھی چست ہو کر رب کے سامنے تعلق جوڑو تو صحیح نا, اس بات کو ذہن میں لاؤ تو صحیح نا. اللہ ایمان والوں کا ذکر کرتا ہے, روزوں کا حکم دیا تو ایمان والوں کا ذکر کیا, نماز کا حکم دیا تو ایمان والوں کا ذکر کیا, قصاص کا حکم دیا تو ایمان والوں کا ذکر کیا, قصاص حدود کا ذکر کیا تو اللہ نے ایمان والوں کو خطاب کیا. تو میرے دوستو, ہمیں تو خوش ہو جانا چاہیے نا, ہمیں تو اپنے ایمان پر ناز کرنا چاہیے نا, ہمیں تو رب سے مایوس نہیں ہونا چاہیے نا, ہمیں تو دنیا کی دولت کو ٹھکرا دینا چاہیے نا, ہمیں تو دنیا کی خوف سے بالکل بالاتر ہو جانا چاہیے نا, اس لیے کہ ہمارے ساتھ ہر وقت اللہ کی رحمت ہوتی ہے نا. اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا او میرے ایمان والو, او میرے ایمان والو, توبہ کرو نا, رب کی طرف متوجہ ہو جاؤ نا. اللہ کیسے توبہ کرنی ہے, کیسا رجوع کرنا ہے؟ فرمایا توبہ کرو, توبہ بھی سچی توبہ کرو نا. اللہ سچی توبہ کیسے ہوتی ہے؟ اللہ کے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سچی توبہ یہ ہوتی ہے انسان سے گناہ ہو جائے, انسان رب کے سامنے آ کر رونے لگ جائے, اللہ کے سامنے گڑ گڑانے لگ جائے, اللہ کے سامنے عاجزی اور انکساری کرنے لگ جائے. کس بات پر انکساری, کس بات پر رونا, کس بات پر عاجزی, کس بات پر ندامت؟ فرمایا جو انسان نے گناہ کیا اس گناہ پر انسان کو اترانا نہیں چاہیے, فخر نہیں کرنا چاہیے, غرور اور تکبر نہیں کرنا چاہیے, بلکہ انسان سے جو بھی گناہ ہو گیا انسان کو رب کے سامنے رونا چاہیے, ندامت کرنی چاہیے, اللہ مجھ سے گناہ ہو گیا, میں گناہوں کا پتلا ہوں, میں انسان ہوں, نسیان سے ہوں, میں بھول جانے والا ہوں, اللہ تو مجھے معاف نہیں کرے گا تو اور کون ہے دربار جس کے سامنے میں ہاتھ پھیلاؤں, جس کے سامنے میں عاجزی اور انکساری کروں. اللہ ایک تیرا ہی گھر ہے نا, اللہ ایک تیرا ہی در ہے نا, جس کے سامنے میں آ گیا, اللہ میں نے جو کچھ کیا, جو گناہ کیا, چھوٹا کیا یا بڑا کیا, اللہ تیرے دربار میں آیا ہوں, اس لیے نہیں آیا کہ میں نے کوئی اچھا کام کیا, میں اس لیے آیا ہوں کہ جو میں نے کیا میں اس پر شرمندہ ہوں نا. انسان جب رب کے سامنے اس حالت میں آئے اور اس نیت کے ساتھ آئے کہ مجھ سے جو گناہ ہو گیا میں اس پر شرمندہ ہوں, فرمایا یہ انسان کی توبہ کا سب سے پہلا درجہ ہے, سچی توبہ کا. ویسے تو کہتے ہیں توبۃ النصوحہ, ایسی توبہ کرو جیسے نصوح نے توبہ کی. نصوح کا معنی کوئی انسان نہیں ہے کہ کسی انسان نے,
بلکہ نسوخ کا معنی ہوتا ہے سچی توبہ کرنا. صحیح حق کے ساتھ سچ کے ساتھ انسان دل کے اندر اس نیت کے ساتھ توبہ کرے کہ اللہ جو گناہ کیا میں نے اس پر نادم ہوں. اور دوسرا درجہ توبہ سچی کا وہ یہ ہے کہ انسان رب کے سامنے اپنے کی ہوئی پر ندامت اختیار کرے اور آگے آئندہ نہ کرنے کا عہد کرے. اللہ آئندہ کے بعد یہ گناہ نہیں کروں گا, آئندہ کے بعد یہ خطا سے آکاری نہیں کروں گا. اللہ اللہ کے سامنے انسان یہ دوسرا درجہ بھی اختیار کرے نا, اللہ کے سامنے روئی بھی صحیح, انکساری بھی کرے, عاجزی بھی کرے, گڑ گڑائی بھی صحیح نا. یہ انسان سچی توبہ کرنے والا. میں نے آپ کو بتایا کہ جب انسان رب کے سامنے سچی توبہ کرنے لگ جاتا ہے اور اللہ کے نزدیک ہونے لگ جاتا ہے, اللہ کے قریب ہونے لگ جاتا ہے, تو اللہ رب العزت نے اسی آیت کے اندر اس انسان کی قربت اور نزدیکی جو انسان نے اختیار کیا ہے اس کا ثمرہ اور اس کا پھل بھی بیان کرتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار. فرمایا او ایمان والو اللہ کے سامنے جب سچی توبہ کرو گے اور درد دل کے ساتھ توبہ کرو گے, اللہ فرماتے ہیں عسى ربكم امید ہے نا کہ تمہیں تمہارا رب بخش دے گا نا اور تمہارے گناہوں کو بخش دے گا نا. اور آگے فرمایا صرف گناہوں کو نہیں بخشے گا بلکہ ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار, اللہ تمہیں باغوں کے اندر داخل کر دے گا نا, یعنی جنت کے اندر داخل کرے گا اور ہمیشہ ہمیشہ انسان تو جنت کے باغات کے اندر رہنے والا بن جائے گا. لیکن شرط یہ ہے اللہ کے سامنے جب ہاتھ اٹھائے, اللہ کے سامنے جب ندامت کے آنسو بہائے تو پھر انسان کو اپنے کی ہوئیوں پر شرمندگی بھی ہونی چاہیے, پھر اللہ کے سامنے رونا بھی آنا چاہیے, پھر آئندہ گناہ نہ کرنے کا عزم اور انسان کا وعدہ بھی ہونا چاہیے. ایسا نہ ہو کہ رب کے سامنے آیا تو ہے ہاتھ اٹھائے ہیں مگر دل کے اندر ندامت نہیں, دل کے اندر خوف نہیں, دل کے اندر شرمندگی نہیں. فرمایا وہ توبہ سچی نہیں ہے. توبہ سچی وہی ہوگی کہ رب کے سامنے آ کر انسان کو پہلے کی ہوئیوں پر شرمندگی کا اظہار کرنا پڑے گا, شرمندہ ہونا پڑے گا, اور پھر یہ عہد کرنا پڑے گا, یہ عزم کرنا پڑے گا, یہ وعدہ کرنا پڑے گا, اللہ آج گناہ ہو گیا تو ہو گیا, آئندہ گناہ نہیں کروں گا. اے انسان وعدہ تم کر لینا. اللہ فرماتے ہیں تیرے گناہوں کو بخش میں دوں گا نا, اور اگر تو اس حال میں مر گیا کہ تو نے اللہ سے توبہ کی, اللہ سے التجا کی, اللہ سے تعلق اور نزدیکی کا ایک رشتہ قائم کر لیا, فرمایا تم فوت ہو گیا, اللہ فرماتے ہیں تیرے گناہوں کو بخش کر تجھے جنت کا پروانہ دے دوں گا. دیکھو تو صحیح انسان کو اللہ نے کتنی چھوٹی سی چیز پر ایک بہت بڑا انعام دے دیا. آج ہم معافی مانگنا اپنے لیے بڑا عیب سمجھتے ہیں کہ یار ہم کس سے معافی مانگیں. اللہ فرماتے ہیں تم معافی مانگو نا. کیوں نہیں تم معافی مانگتے؟ اللہ کے رسول کے بارے میں آتا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن کے اندر 100 مرتبہ اللہ سے معافی مانگتے تھے, اور اللہ کے پیارے پیغمبر گناہوں سے معصوم, گناہوں سے معصوم پیغمبر اللہ سے ایک دن میں 100 مرتبہ معافی مانگنے والا, اور ہم قدم قدم پر گناہ کرنے والے رب کے سامنے ایسے اکڑ کر چلتے ہیں, اللہ کے سامنے ایسے غرور اور تکبر سے چلتے ہیں, اللہ کے سامنے ہم ایسے چلتے ہیں, ایسے رہتے ہیں گویا کہ ہم سے بڑا ولی کوئی نہیں, ہم سے بڑا نیک کوئی نہیں. خدا کی قسم کبھی رب کے سامنے رو کر تو دیکھو, کبھی رب کے سامنے التجا کر کے تو دیکھو, کبھی رب کو منا کر تو دیکھو نا. اللہ رب العزت انسان کی بھی, حیوانوں کی بھی, چرند پرند کی بولیاں جانتا بھی ہے, سنتا بھی ہے. انسان اللہ کے سامنے التجا اور عاجزی کرنے والا بن جائے, خدا کی قسم کہتے ہیں انسان عاجزی کرے انسان کو اللہ بلندیوں تک پہنچا دے گا, اور انسان تکبر اور غرور کرے گا تو اللہ اس کو خاک کے اندر ملا دے گا. اس لیے انسان جتنی عاجزی کر سکتا ہے, اگر تو نے بلندی چاہنی ہے, مقام مرتبہ عزت شان چاہنی ہے, تو کہتا ہے کہ میرا نام بھی باقی رہے اور میرا مقام بھی بلند ہو جائے, پھر اللہ کے سامنے عاجزی کرنے والا بن جائے. کسی نے کہا نا کہ مجھ سے کوئی آدمی ڈرتا نہیں ہے, تو پھر ولی اللہ نے جواب دیا کہ تجھ سے اس لیے کوئی نہیں ڈرتا کہ تو خود خدا سے نہیں ڈرتا. تو خدا سے ڈر. خدا کی قسم ایسے ایسے لوگ دیکھے ہیں کہ جن کے دل کے اندر اللہ کا خوف تھا, اللہ کا ڈر تھا, وہ کسی کو کچھ کہتے نہیں, لیکن اگر سامنے سے گزر جائیں تو ان کے روب اور دبدبے سے انسان اوپر دیکھ نہیں سکتا, اس لیے کہ ان کے دل کے اندر رب کا خوف ہے. اگر تم بھی چاہتے ہو کہ ساری مخلوق ہماری تابع ہو جائے تو پھر اللہ کے تم تابع ہو جاؤ.
تم اللہ کے تابع ہو جاؤ، تم اللہ کے سامنے عاجزی اور انکساری کرنے والے بن جاؤ تو اللہ اپنی مخلوق کو تمہارے تابع کر دے گا۔ لیکن آج انسان عاجزی کیا، آج چند تکے آ جائیں، دنیا کی دولت آ جائے، دنیا کا عہدہ مل جائے، دنیا کی جگیر مل جائے، تو آج انسان اللہ کے سامنے بھی ہاتھ اٹھانے سے قاصر ہو جاتا ہے۔ بڑے بڑوں کو دیکھا ہے جن کے پاس چار پیسے آ جائیں وہ رب کے سامنے دعا کے لیے عاجزی کے ساتھ ہاتھ بھی نہیں اٹھاتے، وہ بغیر نماز دعا کے نماز پڑھ کر چلے جاتے ہیں۔ اللہ سے مانگا کرو، اللہ سے مانگا کرو، ایک وہی تو در ہے جس سے مانگا جائے وہ خوش ہوتا ہے۔ دنیا کے ہر در سے انسان مانگے تو در والے ناراض ہوتے ہیں، ایک اللہ کا در ہے جس کے در سے یہی صدا بلند ہوتی ہے۔ ہے کوئی مانگنے والا؟ رزق مانگے، عطا مانگے اور نعمتیں مانگے، جو چیز مانگنا چاہتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے میں ہر چیز دینے کے لیے تیار ہوں، اس لیے کہ للہ ملک السماوات والارض۔ اللہ فرماتے ہیں آسمان و زمین کی بادشاہیاں، خزانے، عزتیں ساری کی ساری میرے پاس ہیں۔ جب سب چیزیں اللہ کے پاس ہیں تو انسان کو کس سے مانگنا چاہیے؟ اللہ سے مانگنا چاہیے نا۔ تو میرے دوستو، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب انسان اللہ کے سامنے عاجزی کرتا ہے، انکساری کرتا ہے، اللہ کے سامنے روتا ہے اپنے گناہوں پر، اس وقت شیطان روتا ہے۔ کون روتا ہے؟ شیطان روتا ہے، کہتا ہے یار میں نے تو اس کو گناہ کرا کر میں نے تو اس کو ہلا کر دیا تھا۔ لیکن شیطان کہتا ہے جب بندہ اپنے اللہ کے دربار میں آ کر اپنے رب کے سامنے ہاتھ اٹھا دیتا ہے، اس وقت اللہ کے سامنے کہتا ہے یا اللہ مجھ سے گناہ ہو گیا، مجھ سے خطا ہو گئی، مجھ سے گناہ ہو گیا، تو مجھے معاف کر دینا۔ اس وقت شیطان کہتا ہے اہلکونی، اس بندے نے مجھے ہلاک کر دیا نا۔ اور اللہ اللہ جب بندہ توبہ کرتا ہے اللہ خوش ہو جاتا ہے، بندہ اللہ کے سامنے التجائیں کرتا ہے، روتا ہے، اللہ اس انسان کے اوپر خوش ہو جاتا ہے، اللہ اس کو معاف کر دیتا ہے۔ کچھ دیر کے بعد پھر انسان گناہ کرتا ہے، پھر دل کے اندر انسان کو اللہ کا خوف آتا ہے، پھر انسان رب کے سامنے چلا جاتا ہے اللہ مجھ سے گناہ ہو گیا۔ ایک انسان 70 مرتبہ اگر دن کے اندر گناہ کرے اور رب کے سامنے ہر مرتبہ مانگے، رب کے سامنے ہر مرتبہ التجا کریں، ہر مرتبہ رو دے، اللہ ایسا نہیں ہے کہ انسان کو دھتکار دے گا، انسان سے ناراض ہو جائے گا، انسان کی توبہ قبول نہیں کرے گا۔ جب شیطان نے یہ قسم کہی تھی نا، اللہ میں تیری عزت کی قسم، میں دے لوگوں کو، تیرے بندوں کو میں ہلاک کروں گا، گمراہ کروں گا، اللہ فرماتا ہے پھر اس وقت میں نے بھی قسم اٹھائی تھی نا کہ مجھے بھی اپنے جلال اور عزت کی قسم ہے نا، تو میری امت، تو میرے بندوں کو گمراہ کرے گا، اور جب تک قیامت نہیں آتی اس وقت تک میں نے بھی توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے نا، تو گمراہ کرتا رہے گا، میں ان کو ان کی توبہ کی وجہ سے معاف کرتا رہوں گا۔ تو میرے دوستو، انسان کو توبہ کیسی کرنی چاہیے؟ سچی توبہ کرنی چاہیے۔ ساڑھے سات ہم نے ڈرائیور والی توبہ نہ کی تھی کرو، اور جب شروع تو گڈی چلاون لگنے تو بعد ہم دعا کرنا، ہاتھ لا کے دے ہاتھ اٹھا کر کے موتے پیر سٹے نے اگیرے وینے تو بعد گانے لا گے نے، اے جی توبہ نہیں بلکہ توبہ کے جی سچی توبہ۔ تو سچی توبہ کیڑی ہونی ہے؟ کہ انسان سے جو گناہ ہو گیا انسان اس پر نادم ہو، شرمندہ ہو، اور اللہ کے سامنے عاجزی اور انکساری بھی کرے، روئے بھی صحیح۔ اور تیسری شرط یہ ہے کہ آئندہ نہ کرنے کا عزم کرے، یہ ہے سچی توبہ۔ تو میرے دوستوں، ایسی توبہ کرنی چاہیے کہ اللہ انسان کو معاف کر دے، ایسا نہ ہو کہ انسان ایسی توبہ کرے کہ انسان کا دھیان اور طرف، انسان کے خیالات اور طرف، انسان مانگ رب سے رہا ہو لیکن دنیا کی باتیں، دنیا کی نشو نما، دنیا کی عیش و عشرت انسان کے دماغ کے اندر کھیل رہی ہوں۔ ایسے نہیں بلکہ اللہ کے سامنے جب آ جائے دنیا کی ساری چیزوں کو انسان دل سے نکال دینا۔ تو میرے دوستوں، انسان پھر ایسی توبہ کرے کہ اللہ کے رسول نے بھی ایک مرتبہ فرمایا تھا نا، اس عورت نے جیسی توبہ کی ہے، ادھر اس عورت کی توبہ مدینہ کے 70 گناہگاروں کے اندر تقسیم کر دی جائے تو وہ 70 کے 70 بھی بخشے جائیں گے۔ اللہ اللہ، ایک عورت آئی اللہ کے رسول کے پاس، کہنے لگی مجھ سے زنا ہو گیا، مجھے حد لگائیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب تیرا بیٹا پیدا ہو جائے گا اس کے بعد آنا، وہ اللہ کے خوف کو دل میں رکھتی ہوئی پھر آئی۔ جس وقت بیٹا پیدا ہو گیا تو اللہ کے رسول کو کہنے لگی یا رسول اللہ آ گئی ہوں، بیٹا پیدا ہو گیا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا جب تک یہ کھانا نہ کھانے لگ جائے اس وقت تک تجھے حد نہیں لگائی جائے گی۔ تو پھر جب کھانا کھانے لگ گیا
تو اللہ کے رسول کے پاس اپنے بیٹے کو اٹھا کر لائی اور ہاتھ میں ٹکڑا پکڑا ہوا کہنے لگی، یا رسول اللہ اب تو کھانا کھانے لگ گیا، اب تو مجھے حد لگا دیں، ایسا نہ ہو کہ اس گناہ کی سزا اگر اللہ دے تو پھر میں کیسے برداشت کروں گی۔ اللہ کا خوف اتنا تھا دل کے اندر، اللہ کے رسول نے اس کو حد لگائی، حکم دیا کہ اس کو حد لگا دو۔ حد لگانے کے بعد اللہ کے رسول نے اس کی جنازہ پڑھا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یا رسول اللہ اس عورت نے تو زنا کیا تھا، آپ نے اس پر جنازہ کیسے پڑھایا؟ فرمایا، اے عمر، اس عورت نے ایسی توبہ کی، ایسی توبہ کی، اللہ کو ایسا منایا کہ اگر اس کی توبہ مدینہ کے 70 گناہگار لوگوں کے درمیان تقسیم کر دی جاتی تو وہ 70 کے 70 بغیر توبہ کے مشی جاتی۔ تو انسان کو ایسی توبہ کرنی چاہیے، ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ انسان اللہ کے سامنے، انسان تو کیا چیز ہے کہ تو رب کو نہیں مناتا؟ اللہ نے انسان کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہوئے آخری پارے میں انسان کی کمزوری کی طرف اشارہ کر کے فرمایا، فرمایا، یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک کلا بل تکذبون بالدین۔ اے انسان، تجھے رب کریم کے ساتھ کس چیز نے دھوکے میں ڈال دیا؟ تو وہی تھا نا کہ جو چل نہیں سکتا تھا، جو بول نہیں سکتا تھا، مانگ نہیں سکتا تھا، اللہ نے تجھے بن مانگے دے دیا، تجھے بن مانگے چلنا سکھا دیا، تجھے بن مانگے پرورش کر دی۔ اللہ نے تجھے کون کون سی نعمت دی ہیں جو نہیں دی ہیں نا۔ آج انسان تو اتراتا بھی ہے، فخر و غرور بھی کرتا ہے، تکبر بھی کرتا ہے، اللہ کے نزدیک نہیں آتا، اللہ کے گھر کے قریب نہیں آتا۔ کتنے لوگ ہیں، ایک بندہ اللہ کے رسول کے پاس آیا، دیہاتی تھا، جٹ تھا، آ کر کہنے لگا، اللہ کی مغفرت، اللہ کی رحمت کے بارے میں باتیں کرنے لگ گیا اللہ کے رسول کے ساتھ۔ اللہ کے رسول کے پاس جبرائیل امین نے آ کر کہا، اے اللہ کے رسول، اللہ فرماتے ہیں اس دیہاتی کو کہو نا، اللہ کی رحمت کے بارے میں بھی سوچتے ہو تو اللہ کے عذاب کے بارے میں بھی سوچا کرو نا۔ اللہ کی رحمت کے بارے میں سوچتے ہو تو اللہ کے عذاب کے بارے میں سوچا کرو نا۔ جی کون آج کل آمن ہو جی، اللہ معاف کر دے سی، اللہ معاف کر دے سی، اس دیہاتی بیان کے جڑ غلط کیتن پر چلو گناہ ہو میں نے پر اللہ معاف کر دے سی۔ اللہ نے فرمایا، ہے جبرائیل امین جا کر میرے محبوب پیغمبر کو فرما دیجئے نام کہ جیسے اللہ کی رحمت کو اپنے سامنے بیان کرتے ہو، اللہ کے عذاب کو بھی اپنے نظروں کے سامنے رکھو، اپنے خیالات کے سامنے رکھو نا، ایسا نہ ہو کہ میری مغفرت کے اوپر یقین کرتے کرتے میرے عذاب کو، میری پکڑ اور میرے غضب کو نہ بھلا دینا نا۔ اللہ کے پیارے پیغمبر نے دیہاتی کے سامنے وہ ساری کی ساری بات بیان کر دی، وہ دیہاتی کانپ اٹھا، وہ کہنے لگا، اے اللہ کے رسول، ایک دن آئے گا کہ اللہ ہم سے حساب کرے گا۔ اس لیے کہ اللہ نے فرمایا جبرائیل امین کو کہ جبرائیل امین جا کر میرے رسول کو یہ بات بیان کر دینا کہ اس دیہاتی کو کہو نا، جیسے میری رحمت وسیع ہے، جیسے میرا فضل اور مغفرت وسیع ہے، ایسے میں ایک ذرے ذرے کا حساب بھی لینے والا ہوں۔ اس لیے کہ قرآن مقدس کے اندر اللہ رب العزت نے فرمایا، مَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ جو انسان ذرہ برابر بھی خیر کا کام کرتا ہے تو اللہ قیامت والے دن اس کو بھی سامنے لے آئے گا، اور جو انسان ذرہ برابر برا کام کرتا ہے تو اللہ قیامت والے دن اس کو بھی سامنے لے آئے گا حساب و کتاب کے لیے۔ تو وہ دیہاتی یہ باتیں سن کر کہ اللہ قیامت والے دن ذرے ذرے کا حساب لے گا، تو وہ بول اٹھا، وہ کہنے لگا، اللہ کی شان بہت بلند، اللہ کی بادشاہی بہت بڑی، اللہ کی سلطنت اور اقتدار بہت بڑا، کیا اللہ بھی ہم سے ذرے ذرے کا حساب لے گا؟ اللہ بھی ہم سے بریکی کا حساب لے گا؟ حالانکہ ہم انسان ہیں، اللہ کی مخلوق ہیں، اللہ کے پیدا کی ہوئی ہیں، ہم تو لین دین کے اندر چھوٹی چھوٹی چیزوں کو مجھے نظر نہیں رکھتے۔ وہ کہنے لگا، یا رسول اللہ، قیامت والے دن اگر اللہ نے مجھ سے حساب لیا تو میں اللہ سے بھی حساب لوں گا۔ یہ بات جب اس نے کہی نا تو صحابہ کانپ اٹھے کہ یہ کیا کہہ رہا ہے کہ جب اللہ نے مجھ سے حساب لیا تو میں بھی کیا کروں گا، اللہ سے حساب لوں گا۔ صحابہ پریشان ہو گئے، اللہ کے رسول نے فرمایا، اے دیہاتی، بتا دوں اللہ سے کیا حساب لے گا؟ اس نے کہا، اگر اللہ نے مجھ سے گناہوں کا حساب لیا تو میں اللہ سے مغفرت کا حساب لوں گا،
اگر اللہ نے مجھ سے بخل کا حساب لیا تو میں اللہ سے اس کے سخاوت کا حساب لوں گا. اللہ تیری رحمت تو بہت بڑی ہے نا, اللہ تیری مغفرت تو بہت بڑی ہے نا. جب یہ باتیں دیہاتی کی اللہ کی رحمت کے ساتھ پکا اور سچا تعلق ہونے کی وجہ سے اس کی زبان سے نکلی, اوپر سے اللہ رب العزت کی طرف سے جبرائیل امین دوبارہ آئے اور اللہ کے رسول کو یہ بات ارشاد فرمائی کہ اس دیہاتی کو کہہ دو. اللہ فرماتے ہیں قیامت والے دن نہ تو مجھ سے حساب لینا نہ میں تجھ سے حساب لوں گا. اس لیے آج دنیا کے اندر اللہ فرماتا ہے میں اعلان کرتا ہوں قیامت والے دن تو محمد رسول اللہ کا ساتھی ہوگا. انسان کو اللہ کی رحمت کے ساتھ ایسا تعلق ہونا چاہیے, ایسا انسان کو اللہ کی رحمت کے ساتھ تعلق ہونا چاہیے کہ انسان سب کچھ بھلا دے لیکن رب کا ساتھ ہو نہ بھلائے. اس لیے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا او میرے بندو اذا سألك عبادی عنی فانی قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعان. اے میرا محبوب پیغمبر جب آپ سے میرے بندے میرے متعلق سوال کریں کہ اللہ دور ہے یا نزدیک ہے نا, اگر دور ہے تو ہم اونچا پکاریں اگر نزدیک ہے تو ہم آہستہ پکاریں. اللہ کے رسول کو اللہ نے فرمایا او میرا محبوب پیغمبر لوگوں کو بتلا دیجئے نا انی قریب, میں کیا ہوں, قریب ہوں نا, میں نزدیک ہوں نا, میں دور نہیں ہوں نا. اللہ تو قریب ہے مگر ہم بندے ہیں, تیری قربت کا فائدہ تو تب ہے جب ہم پکاریں تو ہماری پکاروں کو سنے نا, ہم بیمار ہو جائیں تو تو شفا دینا, ہم کسی دکھ اور مصیبت کے اندر مبتلا ہو جائیں تو ہمیں اس دکھ اور مصیبت سے دور کرے نا. اللہ فرماتا ہے میں قریب ہوں, میں اتنا قریب ہوں, اجیب دعوت الداعی اذا دعان, میں جواب دیتا ہوں جب کوئی پکارنے والا مجھے پکارتا ہے نا. دوسرے مقام پر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ. او میرے وہ بندو جو گناہوں کے اندر سیاہکاریوں کے اندر خطا کاریوں کے اندر مبتلا ہو کر فرمایا رب کے ساتھ مایوس نہیں ہونا, رب کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا, اس لیے کہ رب کی رحمت تو بہانے مانگتی ہے. اے انسان تو گناہ کر کے اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا, اللہ کی رحمت تو بہت وسیع عریض ہے, اللہ کی رحمت تو بہت بڑی ہے نا. جب بھی تو گناہ کر لے لیکن تیرے دل کے اندر رب کا خوف ہونا چاہیے نا, تیرے دل کے اندر رب کو راضی کرنے کی تمنا ہونی چاہیے نا, رب کے سامنے ہاتھ تو اٹھا دے معاف تجھے رب کر دے گا نا. اس لیے میرا دوست سب سے زیادہ انسان رب کے قریب ہو سکتا ہے تو انسان توبہ کی صورت میں ہو سکتا ہے, اور سب سے زیادہ محبوب بن سکتا ہے تو توبہ کی صورت میں بن سکتا ہے. اس لیے انسان جیسے قدم قدم پر گناہ کرتا ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا کل بنی آدم خطاؤن, ہر بنی آدم سارے کے سارے آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے خطا کرنے والے ہیں, لیکن فرمایا وہ آدمی خطا کرنے والا سب سے بہتر ہے نا جو خطا کرنے کے بعد اللہ کے سامنے توبہ کرنے والا ہے. خطا کرنے والے سارے کے سارے ہیں لیکن بہتر خطا کرنے والا وہ ہے جو اللہ کے سامنے خطا کر کے توبہ کرے. انسان کو چاہیے کہ انسان جیسے قدم قدم پر گناہ کرتا ہے ایسے قدم قدم پر اللہ سے توبہ بھی کرے, معافی بھی مانگے, استغفار بھی کرے, ہر وقت اپنی زبان سے استغفار جاری رکھا کرو. اس لیے جب اللہ کا رسول ایک دن کے اندر 100 مرتبہ اللہ کے سامنے توبہ کرتا ہے تو ہم تو گناہ کرنے والے ہیں, ہمیں تو سب سے زیادہ اللہ کے سامنے توبہ کرنی چاہیے. اللہ رب العزت ہم سب کو قرآن و سنت پر عمل کرنے کی اور سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاه